अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। बहुत सारी दुआएं हमेशा की तरह आपके साथ है। सलामत रहें, खुश रहें। ट्रैवल पर होने की वजह से भी लोग कोशिश करते हैं कि टाइम पे हो, लेकिन कमरे के जो हालात हैं वो आपके सामने ही होते हैं, क्योंकि ज़ाहिर है होटल में फिर यही कुछ होता है। सुबह सुबह उठे हैं, लंदन में हैं, और लुटन के नज़दीक बड़ा खूबसूरत टाउन है मिल्टन कीन। वहाँ पर एक छोटा सा काम था जिस सिलसिले में आए थे। हमारे बड़े एक पुराने दोस्त शहजाद साहब, प्रिंस उनको हम कहते थे। हमारे अवाइल के दोस्त 90s की दहाई में जब हम हॉलैंड आए थे, तो फिर उसके बाद वो यहाँ पे यूके शिफ्ट हो गया। बहुत सारे दूसरे दोस्त भी हैं, मिल्टन कीन में रहते हैं। तो उनको कल कॉल किया, उनके वालिद साहब की तबीयत के बारे में सुना। हमारे अंकल हैं और बड़ा प्यार करते हैं, तो आज उनसे मुलाकात भी होगी। तो उन्होंने रात को कहा कि जी सुबह सैर इकट्ठे करेंगे। तो वो सुबह 3:30 बजे आए। वो और उनके छोटे भाई जो हैं, उन्होंने बड़ी मज़े की सुबह सुबह सैरी करवाई, और उसके बाद फिर वापस आए। अब वापस आके नमाज वगैरह पढ़ी। तो मैंने कहा कि अब वो आपको पता है, एक दफ़ा मोबाइल पकड़ लेंगे घंटा को तो उसमें लग जाता है। तो अब वीलॉग का टाइम क्योंकि आप लोगों से 5 घंटे का डिफरेंट है, तो मैंने कहा कि वीलॉग करके ही अब ज़रा दोबारा सोते हैं। जो अगले शेड्यूल दोपहर को 12 बजे तक है, तो 3-4 घंटे जो है ना वो मज़ीद सोते हैं। आपसे गुजारिश है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, और ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप ग्रुपों में इसका लिंक शेयर करें, और अपनी राय का इजहार जो है वो भी ज़रूर किया करें। खित्ते में सूरत हाल जो है वो बड़ी तेज़ी से बदल रही है, रोज़ाना कोई ना कोई तब्दीली आ रही है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब जो हैं वो सऊदी अरब गए हैं। वहाँ इनकी सऊदी वज़ीर दफ़ा खालिद बिन सलमान से बड़ी अहम मुलाकात हुई है। मुलाकात में सऊदी अरब ईरानी हमलों और उन्हें रोकने के लिए मुश्तरका स्ट्रेटजिकल दफाई माहदे के तहत जो है वो तबादला ख्याल किया। फ़रीक़ैन ने इस बात पर जोर दिया कि ऐसे हमले खित्ते की सिक्योरिटी और इस्तेहकाम को नुकसान पहुँचा रहे हैं। मुलाकात में उम्मीद ज़ाहिर की गई कि ईरानी क़यादत दानिशमंदी का मुज़ाहरा करेगी और किसी भी मुमकिन गलत अंदाजे से ग्रेज़ करेगी। ये मुलाकात खित्ते में बढ़ती हुई कशीदगी के तनाज़र में अहम करार दी जा रही है। पाकिस्तान चूँकि सऊदी अरब के साथ अब दफ़ाई माहदे में है, तो चीज़ें भी इसी के मुताबिक चल रही हैं। और ये मेरे ख़्याल में बड़ी वाज़िया होगी चीज़ कि सऊदी अरब जो है वो इस तमाम मामले में उसने थोड़ी सी एहतियात भी की है, और ईरान के साथ जो उसकी सरज़मीन है सऊदी अरब की, या उसके जो भी वहाँ पर मामलात हैं, वो ईरान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं हुए। और पाकिस्तान के बर वक्त ईरान को समझाने या ईरान को बताने के बाद ईरान की तरफ से बड़ी समझदारी से मुज़ाहरा किया गया, और सऊदी अरब जो है इन हमलों में महफूज रहा है। वहाँ पे जो 2-4 हादसे हुए हैं वो शरारत है बहुत बड़ी, उस पर आगे जाके बात करेंगे। इधर पाकिस्तान से बड़ी खबर आ गई है कि GHQ हमला केस में भी एहतसाब का आगाज़ हो चुका है। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने 9 मई GHQ हमला केस का फैसला जारी करते हुए 47 तिहारी मुलजमान को 10 साल की कैद सुनाई है। इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत जज अमजद अली शाह ने 9 मई GHQ का फैसला जो है वो जारी कर दिया। अदालत ने इश्तिहारी मुलजमान को कैद के साथ 5-5 लाख रुपए जुर्माने की सज़ा सुनाई है, और इनकी जायदादें भी जब्त करने का हुक्म दिया है। अदालत से सज़ा पाने वालों में से उमर यूब, ज़रताज गुल, मुराद सईद, शिबली फराज, हमाद अजहर, कंवल शजब, शोज़ब और राशिद शफीक, जो मेरे ख्याल में शेर शीद साहब के भतीजे हैं। इसके अलावा शबाज गिल, जुल्फ़ी बुखारी, मोहम्मद अहमद चट्ठा, राय हसन नवाज और राय मोहम्मद मुर्तज़ा भी मुलजमान की लिस्ट में शामिल हैं। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने शौकत अली भट्टी, उस्मान सईद बसरा, इजाज़ खान जाजी को भी कैद और जुर्माने की सज़ा सुनाई है। अदालत ने अपने फैसले में कहा है कि सज़ा पाने वालों में मुलजमान GHQ, गेट, हमजा कैंप और आर्मी म्यूज़ियम पर हमलों में मुलव्वस पाए गए हैं। GID रिपोर्ट ने मुलजमान पर पुरतशद्दुद एहतजाज की मनसूबा बंदी के मरकज़ी मुलज़म जो हैं वो करार दिए हैं। फैसले के मुताबिक मुलजमान पर 9 मई को जलाओ घिराव, तोड़ फोड़, पुलिस पर हमलों और सरकारी अमलाक को नुकसान पहुँचाने का इल्ज़ाम है। मुकदमे में बानी PTI शाह महमूद कुरैशी समेत 118 मुलजमान पर फ़र्द जुर्म आयद की गई है। 118 मुलजमान दिसंबर 2024 में फ़र्द जुर्म उन पर आयद की गई थी। इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने फैसले में लिखा है कि मुकदमे में अब तक इस्तगासा के कुल 44 गवाहान के बयानात रिकॉर्ड हो चुके हैं। 118 मुलजमान में 18 मुलजमान दौरान ट्रायल अदालत से मुसलसल गैर हाजिर पाए गए, और 29 मुलजमान मुकदमे के अंदराज के बाद कभी अदालत में पेश ही नहीं हुए। अदालत ने कहा कि इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट के तहत 47 इश्तहारी मुलजमान का अलहदा ट्रायल चलाया गया। प्रोसिक्यूशन ने रवा माल जनवरी को इश्तहारी मुलजमान के ख़िलाफ़ कार्रवाई की दरख्वास्त दायर की,
اور عدالت نے پروسیکیوشن کی درخواست پر انکوائری تشکیل دی۔ رواں سال 8 جنوری کو 47 ملزمان جو مفرور ہیں ان کا اشتہار جاری کیا گیا، لیکن ابھی تک اس کیس کے ماسٹر مائنڈ کی باری ہے۔ اب ماسٹر مائنڈ کا جب نام لیتے ہیں تو وہ آپ کو پتہ ہے کون ہے، اور ماسٹر مائنڈ اس وقت کہاں پر موجود ہے۔ بقول حسن ایوب خان صاحب جو ہیں وہ چانسلر ہیں اڈیالہ جیل کے، اور اس وقت ان کا وہیں پر راج ہے۔ جنگ کے اثرات خطے میں پھیل رہے ہیں۔ ایران، چائنا بھی جو ہے وہ بھی اس زد میں آ گیا، بلکہ اگر دیکھا جائے تو پوری دنیا اس زد میں آ گئی، سوائے شاید ساؤتھ امریکہ کے یا امریکہ کے، آسٹریلیا کے۔ باقی پورے کا پورا، چاہے وہ یورپ ہے، چاہے وہ مڈل ایسٹ ہے، چاہے وہ ایشیا ہے، جاپان سے لے کر، چائنا سے لے کر، کوریا سے لے کر، کیونکہ پیٹرول جو ہے وہ یہی رستہ تھا جس رستے سے جو ہو جا رہا تھا۔ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کو کافی بڑی اماؤنٹ میں پیٹرول بڑھانے کے لیے وہ ریکویسٹ کی گئی، لیکن انہوں نے جو بیسٹ تھا وہی کیا، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ 55 روپے پیٹرول بڑھانا ایک بھاری دل کے ساتھ فیصلہ ہے، لیکن میرے خیال میں قومیں وہی ہیں جو مشکل وقت میں خود ان چیزوں کا احساس کریں۔ مطلب آپ دیکھیں کہ اگر 55 روپے پیٹرول بڑھا ہے تو ہمیں کرنا کیا ہے؟ ہم کوشش کریں کہ نزدیکی فاصلے جو ہیں وہ پیدل طے کریں، ایسی سواری یوز کریں جس میں پیٹرول کم لگتا ہے، شیئرنگ سسٹم استعمال کریں کہ اگر آفس جا رہے ہیں تو 4 گاڑیاں لے جانے کے بجائے 1 گاڑی میں جائیں۔ بچوں کو اسکول بھیجنے سے لے کر بہت ساری دوسری جگہوں میں ہمیں یہ کرنا پڑے گا۔ بحیثیت قوم ہماری جو ذمہ داری ہے وہ ہمیں پوری کرنی پڑے گی۔ بڑی تنقید کی جا رہی ہے، لیکن تنقید کرنے والے شاید، دیکھیں میں ایک بات بتاؤں آپ کو، یہ بڑا دکھ اور بڑی تکلیف کی بات ہے، لوگ جو ہیں وہ آپ کی اچھی بات کو یا آپ کو جو اس پہ بات کرنے کو بھی برا بناتے ہیں اور نیچے جس قسم کی بیہودہ گفتگو کرتے ہیں، خیر ان کی ایک اپنی مرضی ہے، لیکن جو حقیقت ہے وہ تو ہم بیان کر کے رہیں گے۔ مجھے یاد ہے کہ ہم لوگ ہسٹری میں پڑھتے ہیں، جو ایوب خان صاحب ہیں ان کو اس لیے نکالا گیا تھا کیونکہ ان کے دور میں چینی کچھ پیسے مہنگی ہوئی تھی۔ تو مہنگائی جو ہے وہ آج سے نہیں ہے، جب سے پاکستان بنا ہے تب سے ہے، یہ مہنگائی کا ایشو رہا ہے۔ لیکن یہ والا پیٹرول مہنگا ہونا، اس میں جنون حکومت کی ایٹ لیسٹ کوئی غلطی نہیں ہے۔ اس میں اس وقت خطے میں جو چیزیں چل رہی ہیں اس کو لے کر قیمت جو ہے وہ بڑھائی گئی ہے، اور اس کو ہمیں ایڈجسٹ بھی کرنا پڑے گا۔ حکومت کبھی بھی یہ نہیں چاہتی، اور میں یہ بھی ذمہ داری سے کہتا ہوں، گارنٹی کے ساتھ کہتا ہوں کہ جیسے ہی حالات نارمل ہوں گے، چیزیں نارمل ہوں گی، پیٹرول کی قیمت واپس اپنی جگہ پہ جائیں گی، بلکہ اس پہ ریلیف بھی ملے گا۔ لیکن یہاں پہ جو ذمہ داری ہے وہ ایک اچھی اور سمجھدار قوم کے، وہ میرے خیال میں ہمیں کرنی پڑے گی، اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے، وہ ہمیں ضرور کرنی پڑے گی، اور میرے خیال میں ہم کریں گے بھی۔ ہم کوشش کریں کہ پبلک ٹرانسپورٹ کا استعمال کریں، اور بہت ساری جو دوسری چیزیں ہیں، اس میں بھی کوئی شک نہیں کہ اس پیٹرول بڑھنے سے مہنگائی میں اضافہ ہوگا، تو ہمیں ہر چیز کو ذرا دیکھ کے چلنا ہے۔ وزارت اطلاعات نے پاکستان کے لیے سعودی امداد اور سرمایہ کاری معطل ہونے کی خبروں کی تردید کی ہے۔ وزارت اطلاعات نے سعودی امداد اور سرمایہ کاری معطل ہونے کی خبروں کی تردید کرتے ہوا ہے کہ سعودی امداد اور سرمایہ کاری معطل ہونے کی خبر جھوٹی ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ جھوٹا بیانیہ بھارت سے جڑے ایک پاکستان مخالف اکاؤنٹ سے گھڑا گیا ہے، اور وزارت اطلاعات نے مزید کہا کہ جھوٹے بیانیے کا مقصد پاک سعودی دفاعی معاہدے کے تعلقات کے دوران خوف پھیلانا ہے۔ ظاہر ہے پاکستان اس وقت جو ہے وہ سعودی عرب کے ساتھ جس ریلیشن میں ہے، وہاں پر اس قسم کی کوئی چیز آ سکتی نہیں ہے، لیکن ظاہر ہے جھوٹ گھڑنے والے جس قسم کا جھوٹ گھڑتے ہیں وہ کمال ہے۔ آخر میں ایک چیز میں آپ کو اور بتانا چاہوں، اب یہ کچھ لوگوں کو تکلیف تو دے گی، لیکن خبر تو خبر ہے۔ اس وقت اسرائیل میں کوئی بھی ایک پاکستانی ایسا نہیں ہے جو اسرائیل میں پھنسا ہو، کیونکہ اسرائیل کے اندر الحمدللہ کبھی کوئی پاکستانی گیا ہی نہیں ہے۔ پاکستان کے پاس کے اوپر لکھا ہوا ہے کہ پاسپورٹ پوری دنیا کے لیے ویلڈ ہے سوائے ایک کنٹری کے، اور اس کا نام اسرائیل ہے۔ تو اس لیے الحمدللہ پاکستان کا کوئی بھی جو شہری ہے وہ اسرائیل میں نہیں پھنسا ہوا، لیکن بدقسمتی سے اسرائیل کا ایک شہری جو ہے وہ پاکستان میں پھنسا ہوا ہے، اور وہ اس وقت سزا کاٹ رہا ہے، جیل میں ہے۔ اس کا جرم ایسا تھا کہ اس کو سزا ملی ہے، اور لمبی چوڑی سزا ملی ہے۔ اب وہ اس مجرم کا کیا نام ہے یہ آپ لوگ بہتر بتا سکتے ہیں، لیکن پھر وہی کہوں گا کہ پاکستان کا کوئی بھی شہری اسرائیل میں نہیں پھنسا ہوا، لیکن اسرائیل کا ایک شہری جو ہے وہ پاکستان میں پھنسا ہوا، بڑا پیڑا پھنسا ہوا ہے۔ وہ کوشش کر رہے ہیں کہ کسی طریقے سے اس کو نکالنے کی کوشش کی جائے۔ اس کے جو سسرال والے، خاص طور پر جہاں پہ اس وقت میں بیٹھا ہوا، ان لوگوں کی پوری کوشش ہے کہ وہ اپنے شہری کو نکالیں، لیکن وہاں پہ کوئی کسی کی، جسے کہتے ہیں نا، زور زبردستی نہیں چل رہا، اور یہ شہری جو ہے مجھے لگتا ہے کہ لمبا چوڑا ہی اندر رہے گا۔ اب اس شہری کا کیا نام ہے یہ تو آپ لوگ ہی بتائیں گے۔ اللہ پاک آپ کو حفظ و امان میں رکھے، خوش رکھے، سلامت رکھے۔ میری دعائیں ہمیشہ آپ کے ساتھ ہیں، اس طرح ہنستے مسکراتے رہیں۔ بہت شکریہ، خدا حافظ۔